बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। टारगेट पॉइंट के साथ मैं हूँ आसमा चौधरी। नाजरीन, पाकिस्तान के बदलते हुए सियासी हालात, मौसम में खासी गर्मा गर्मी आ गई, अदालती महाजराई, हुकूमत और अपोजिशन आमने सामने, कोई लॉन्ग मार्च कर रहा, कोई सुनामी मार्च की सियासत कर रहा। पाकिस्तान के सियासी हालात में जो तब्दीलियाँ आ रही हैं, इस पर हमारे आज के प्रोग्राम में बड़ी अहम शख्सियत सदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग जनाब चौधरी शुजात हुसैन, पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म भी रह चुके हैं, उनसे हम जानने की कोशिश करेंगे कि सियासी हालात पर उनकी गहरी नज़र है और उनका तज्ज़िया और तबसरा इस हवाले से क्या कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम चौधरी साहब, आपको वेलकम कहते हैं डिस्कशन में। सबसे पहले तो ये हुकूमत और अदलिया की जो महाजराई, जो हमने वज़ीर आज़म का तौहीन अदालत का फैसला देखा, उसमें ये जो महाजराई सामने आई, आप अपोजिशन में भी रहे हैं, हुकूमतों का हिस्सा भी रहे हैं, ये आप माजी में भी ऐसा देखते आए, तो ये अभी जो कुछ हो रहा है इसके बारे में आप क्या कहेंगे? देखिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अदलिया की और हुकूमत की महाजराई जो है ना, वो अब तकरीबन ख़त्म हो चुकी है। अब तो महाजराई सियासतदानों के दरमियान है, नवाज शरीफ की गिलानी साहब के साथ या इमरान खान के साथ या बाकी दूसरे लोगों के साथ। अब तो महाजराई सियासतदानों के पास रह गई, अदलिया की तो ख़त्म हो चुकी है। ख़त्म हो गई, आपको लग नहीं रहा। लेकिन जो पीपल्स पार्टी अदालती फैसले के बाद हमने देखा एक बड़ा रद्द अमल आया, उन्होंने कहा कि हम रिज़ाइन नहीं करेंगे जब तक डिटेल जजमेंट नहीं आ जाती। इमरान खान भी कहते हैं उनको अपील का हक है, उसके डिटेल जजमेंट के बाद जजमेंट आ जाएगी, हफ्ते तक आ जाएगी, क्या ठीक। तो इसमें कुछ जिद अना परस्ती तो नहीं नजर आ रही आपको? नहीं, कुछ नहीं, जिद वाली बात नहीं होगी। जो फैसला आएगा उसको कबूल किया जाएगा सारे। अगर बिलफर्ज फैसला आता है, उसमें प्राइम मिनिस्टर की डिस्क्वालिफिकेशन हो जाती है 63G1 के तहत, तो फिर क्या होगा? क्या वो अपील डिस्क्वालीफाई होंगे? डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे, अगर अपील करने का प्रोविजन हुई तो अपील कर लेंगे। ठीक। तो अगर वो डिस्क्वालीफाई हो जाते हैं उस डिटेल जजमेंट में, तो फिर उनको क्या करना चाहिए? उनको रहना चाहिए या इस्तीफा दे दें? फिर कैसे रह सकते हैं? नहीं, वो ये कह रहे हैं उनके पास अपील का राइट है। अपील का राइट तो है, अगर अपील करना चाहेंगे तो कर लेंगे, वरना उससे पहले वरना फिर इस्तीफा दे देंगे। इस्तीफा दे। लेकिन अभी इस महाजराई को आप कैसे देख रहे हैं, जो आप कह रहे हैं कि ठीक है वो कन्फ्रंट्रेशन सियासी जमातों के दरमियान होगी, इमरान खान आ गए, नवाज शरीफ आ गए, सारे के सारे। महाजराई करने वालों ने सुना नहीं ना अभी तक, में रह रहे सही, उनको जहाँ उनके कानों में कोई फर्क है। जो आर्मी चीफ ने बयान दिया है उसके बाद महाजराई का जवाब रह नहीं जाता। तो ये जो उन्होंने साफ सबको सुना दिया है, ठीक, अब उनके कान काम ना करें तो मेरा क्या कसूर है? तो ये जो आर्मी चीफ ने मैसेज दिया, इन्होंने किस किस को दिया? हुकूमत को दिया, सबको दे दिया ओवरऑल। तो आप ये समझते हैं कि उस मैसेज को पढ़ लेने में या समझने में ही आफियत है सबकी? समझने में। तो किसी ने समझा कुछ? आपने देखा उस मैसेज के बाद कुछ तेजी आई या कुछ कमी आई? नहीं समझा वो समझ जाएंगे। ठीक। तो जो समझने वाले होंगे वो समझने वाले समझ गए हैं। अच्छी बात कर रहे हैं आप। ये मुझे बता दें, जैसे अभी ये जो मौजूदा हालात चल रहे हैं, एमकेएम और आप हुकूमत के इत्तेहादी हैं, जुडिशरी वाले इशू पे आप लोग भी ज़रा फूंक फूंक के कदम रख रहे हैं, खामोश हैं, तो हुकूमत को कुछ अंदर खाने मशवरा आपने दिया होगा कि इन हालात से कैसे निपटा जाए, किस तरह से बाहर निकला जाए? जी जाहिर है कि हम जब मशवरा पूछते हैं तो हम देते ही हैं। हमने ये कहा था महाजराई ना की जाए, तो नहीं किया, हमारी बात मान ली गई है। वैसे अच्छा, महाजराई तो नहीं कर रहे वो अदालती फैसलों का एहतराम कर रहे हैं, करेंगे। लेकिन अभी जब नेक्स्ट हम कुछ सूरत अभी कर रहे हैं, अभी कर रहे हैं, तो हालात आपको लग रहे हैं नॉर्मल हैं, ठीक है? किसी फैसले में ये नहीं लिखा गया कि वज़ीर आज़म वो नहीं रहे अभी तक तो नहीं ना लिखा गया। जी बिल्कुल, अभी नहीं लिखा गया। तो वो जो अपोजिशन इस पे शोर मचा रही है कि जो उनको सजा हुई, प्राइम मिनिस्टर कहती है 30 सेकंड की सजा है, अपोजिशन कहती है कन्विक्टेड हो गए, सजा याफ्ता हो गए, उन पे जुर्म साबित हो गया, तो इखलाकी जवाज अपोजिशन ये कहती है कि ये बाकी नहीं रहता। तो आप उनके कहने की बात है ना, कोई करप्शन का इल्जाम नहीं लगा, कोई ऐसी बात नहीं हुई, कोई ऐसे भी नहीं, बात को बतंगड़ नहीं बनाना चाहिए हर बात। तो ये वाकई इस वक्त बतंगड़ बनाने की कोशिश, मेरा तो यही ख्याल है। अगर हालात इतने ही नॉर्मल थे तो हुकूमत को ये ज़रूरत क्यों महसूस हुई कि करारदाद जो है प्राइम मिनिस्टर के हक में मंजूर कराई जाए? ये ज़रूरी था? नहीं, इतनी ज़रूरी नहीं था। बस ये करारदाद जो लेके जरूरी नहीं थी, क्योंकि चैलेंज तो नहीं कर रहा था कोई। जरदारी साहब, इस तमाम तर जो सूरत हाल है, बकौल आपकी, जो मैं आपकी बात दोबारा दोहराऊंगी कि इतनी कन्फ्रंट्रेशन की फ़ज़ा नहीं है इस वक्त, कशीदगी नहीं है, तो कशीदगी को कहाँ से हवा दी जा रही है? कुछ हमने बयानात देखे थे अदलिया के खिलाफ, पीपल्स पार्टी के, चाहे MNAs हैं, MPs हैं, प्राइम मिनिस्टर ने भी कुछ ऐसे स्टेटमेंट्स दिए लेवल के ऊपर से, बड़े कोई ऐसे अदलिया के खिलाफ बयान नहीं। तो जरदारी साहब तो कशीदगी नहीं बढ़ा रहे इस वक्त? नहीं, उनका रोल आपको ऐसा नहीं लगा? उनका रोल तो सुलह सुलाई वाला होता है हमेशा से। लोग कहते हैं पुराने सियासी खिलाड़ी हैं, वो एंजॉय करते हैं सूरत हाल को
یہ دو سیاسی جماعتیں، اب دیکھیں نا نون لیگ اور پیپلز پارٹی آمنے سامنے ہو گئیں، تحریک انصاف بھی بیچ میں کود پڑی، تو وہ کھلاڑی تو نئے تھے لیکن پرانے کو مات کر گئے تو سب کو انہوں نے پی ایچ ڈی کرا دی اس میں سیاست میں. اچھی بات. تو ابھی جو صورتحال کا ہم بار بار ذکر کر رہے ہیں، حکومت کے پاس 2/3 اکثریت موجود ہے، جو قرارداد بھی ایک پاس کرا لی اور علیحدہ صوبے کی قرارداد بھی وہ لے کے آئے، تو آپ سپورٹ کریں گے صرف جنوبی پنجاب کو یا جو اور صوبے بنے؟ کیونکہ مجھے آپ کی سٹیٹمنٹ یاد ہے کہ ہزارہ صوبے پہ آپ نے کہا تھا کہ ہزارہ نہ بنا تو آپ حکومت سے علیحدہ ہو جائیں گے. نہیں، ہزارے کی اور دونوں کی ہم سپورٹ کر رہے ہیں، اور ہماری دونوں کے لیے ایک جیسا ہی ہے ہمارا پارٹی کا خیال کہ ہزارہ صوبہ بننا چاہیے. تو وہ حکومت آپ کو لگ رہی ہے سنجیدہ ہے یا صرف حکومت جنوبی پنجاب کو ہی استعمال کر رہی ہے؟ دونوں کے لیے سنجیدہ ہے، دونوں کے لیے سنجیدہ ہے، لیکن وہاں پر کنسنسس پیدا کرنا ہے نا. اے این پی ہے وہاں پر، جی وہ بھی ہمارے الائز ہیں، ان کو ساتھ لے کے چلنا ہے نا. ٹھیک. تو یہ آپ کو ایسا نہیں لگتا کہ حکومت، جیسے میں بار بار ذکر کر رہی ہوں، جنوبی پنجاب پہ زیادہ فوکس کر رہی ہے، ہزارہ کی آواز اٹھ رہی ہے، پی ایم ایل این 4 صوبوں کی قرارداد ہے، یہاں پر کنسنسس ہے نا، وہاں پر ہے نہیں نا ابھی. اچھا، کوئی پیدا کرنا پڑے گا نا، اس کے بعد پھر بات آگے چلے گی. تو یہ ایسا نہیں لگتا کہ جو جماعت میجورٹی میں ہے، جیسے سندھ کی، وہ کہتے ہیں جی سندھ کی تقسیم کے خلاف ہے، ہم پیپلز پارٹی کہتی ہے، ایم کیو ایم کہتی ہے، اور ایسا کیا ہوتا ہے کہ جو سیاسی جماعت جس صوبے میں میجورٹی رکھتی ہے وہ اس کی تقسیم کی بات نہیں کرتی؟ پیپلز پارٹی سندھ کو تقسیم نہیں کرتی، کراچی صوبہ بنانے کی بات نہیں؟ اگر وہاں پر اس طرح کا موقع آیا تو کریں گے، سپورٹ کیوں نہیں کریں گے. تو آپ کو لگ رہا ہے کہ حکومت واقعی سنجیدہ ہے اس وقت صدر پنجاب کو صوبہ بنانے میں؟ بالکل. تو کیسے یہ پروسیس آگے چلے گا؟ جیسے اب پنجاب اسمبلی میں قرارداد آئے گی اور آ بھی رہی ہے اس حوالے سے، تو پھر اس پہ کیا کریں گے؟ نون لیگ تو ٹس سے مس نہیں ہوگی. جو آئین میں دیا گیا پروسیس وہ تو پورا کرنا پڑے گا نا. وہ پروسیس بالکل پروسیس، لیکن اس صوبے کی جو اسمبلی ہے وہ میجورٹی کے حوالے سے قرارداد کو، ظاہری بات ہے 2/3 میجورٹی سے کرے گی. پنجاب میں نون لیگ کی اکثریت ہے، تو پھر کیسے اس پہ صوبہ صدرن پنجاب کیسے بن سکتا ہے؟ وہ سارے متفق ہو جائیں گے اس کو. آپ کو لگ رہا ہے نون لیگ مان جائے گی؟ ماننا پڑے گا انہیں. ایسا کیا ہوگا، ایسا کیا گر سامنے آئے گا کہ وہ نون لیگ مان جائے گی؟ سامنے آ جائے گا، مان جائے گا وہ. آپ کانفیڈنٹ ہیں اس حوالے سے کہ کچھ ایسا ہوگا؟ ظاہر ہے، ظاہری بات. اچھا، جو موجودہ حالات کا بھی ذکر کریں، 7 صوبوں کا بھی ہم ذکر کریں، جیسے نون لیگ 4 قرارداد لے کے آئی ہے کہ 4 صوبے بنے، فاٹا، ہزارہ، صدرن پنجاب اور بہاولپور. آپ سب کو سپورٹ کر رہے ہیں؟ ایک 5واں بھی لے آئیں گے. وہ کون سا ہوگا؟ رائے ونڈ کا. اچھا، رائے ونڈ کا صوبہ. ایسے ہی مذاق بنا دیا نا، 4 5 6 اور ایک دم نام دے دیے بغیر سوچے سمجھے. تو وہ سنجیدگی آپ کو نظر، ان کی سنجیدگی نہیں ہے اس حوالے سے؟ ان کی سنجیدگی نہیں ہے. تو میاں صاحب تو ابھی جو آج کی سیاست کر رہے ہیں، میاں صاحب تو وہ کہہ رہے ہیں کہ میں زیادہ کمیٹڈ ہوں. ابھی یہ موجودہ حالات کا بھی پھر ہم دوبارہ سے ذکر کر لیتے ہیں. آج کی سیاست کا کل وہ بدل جاتے ہیں اپنی سیاست. آج ایک سیاست آج جو کر رہے ہیں وہ کل نہیں نہ کریں گے وہ. تو وہ زیادہ کمیٹڈ ہے اس حوالے سے لگ رہا ہے؟ نہیں، آپ کی سیاست کی بات کی ہے نا، کہ آج کی سیاست جو ہے نا وہ کل بھول جائیں گے اس کو، کل انہوں نے کیا کہا تھا. ایسا نہیں لگتا سنجیدگی آپ کو نظر نہیں آتی؟ یہ جو موجودہ حالات پہ ہی پھر ہم فوکس کر لیتے ہیں. میاں صاحب کی جو میں نے سٹیٹمنٹ کا ذکر کیا، وہ حکومت کو بھیجنے میں، حکومت یا گیلانی صاحب کو گھر بھیجنے کے حوالے سے وہ کہہ رہے ہیں کہ میں زیادہ کمیٹڈ ہوں کیونکہ عدالتی فیصلے پر عمل درآمد نہیں ہو رہا. نہیں، وہ اس لیے کمیٹڈ ہیں کہ وہ خود آنا چاہتے ہیں 3rd ٹائم کی پرائم منسٹرشپ. تو آپ کو لگ رہا ہے ایسے سیاسی حالات؟ عدالتوں کی کوئی بات نہیں، عدالتوں کی بات ہوتی ہے تو سپریم کورٹ پہ حملہ نہ کیا جاتا. تو آپ اس حکومت میں شاید انٹیریئر منسٹر تھے، تب آپ اس وقت گورنمنٹ کا حصہ بھی تھے، تو کیا وہ ان کا جائز اقدام تھا؟ کیونکہ پوری کی پوری پارٹی نے چڑھائی کر دی وہاں پہ، ان کے ورکرز نے چڑھائی کی سپریم کورٹ پہ. کس کی آشیرواد حاصل؟ اصل کنٹمپٹ تو ان کو میں لگنی چاہیے نا اس وقت کی. تو وہ جس میں جا کے نیم پلیٹس اتار دی گئی، نیچے پھینک دی گئی ججز کی. تو وہاں جو کچھ ہوا تھا وہ کس کے کہنے پہ ہوا تھا؟ میاں نواز شریف کے کہنے پہ اس وقت ہوا تھا؟ میرے کہنے پہ نہیں ہوا تھا. نہیں، میاں صاحب کے کہنے پہ ہوا تھا. شہباز صاحب نے خود کروایا تھا. تو اگر یہ کیس میں یہ کنٹمپٹ کے حوالے سے یہ دوبارہ جیسے کہا جاتا ہے کھلے گا، اور اگر کچھ گواہی کی ضرورت ہوئی تو آپ جائیں گے، آپ بتائیں گے؟ رحمان ملک صاحب کہتے ہیں نا میں بھی جاؤں گا توہین عدالت کے حوالے سے. انہوں نے بھی توہین کی تھی عدالت کی، ان کو بھی سزا ہونی چاہیے. میں تو موقع پہ موجود تھا، باقی یہ رحمان ملک صاحب تو نہیں تھے. تو میاں صاحب کے ساتھ تھے آپ اس وقت؟ نہیں، میں وہاں پر روک رہا تھا ان کو. اچھا، ان لوگوں کو روک رہے تھے. ٹھیک. تو اگر کوئی اس حوالے سے گواہی کی ضرورت پڑی تو آپ جائیں گے کورٹ میں، بتائیں گے کہ آپ نے اس وقت ان کو روکا تھا؟ میں 7 بجے پہنچ گیا تھا. میں تو
ابھی جو موجودہ حالات کا ہم ذکر کریں، مشرف کے دور میں بھی ہم نے دیکھا تھا، افتخار چودھری صاحب کے ساتھ آپ نے رابطے کیے، ایک مصالحتی کردار ہم نے ہمیشہ آپ کا دیکھا، بلوچستان کا ایشو ہو، بگٹی صاحب کے معاملات ہوں، آپ نے ایک مصالحتی کردار ادا کیا، لال مسجد پہ کیا. تو ابھی موجودہ حالات میں کوئی ایسا ہم آپ کا کردار دیکھ رہے ہیں، کچھ حالات میں کشیدگی کو کم کرنے کے لیے آپ اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں؟ جب زیادہ ہوئی تھی تو اس وقت کیا تھا، لیکن اب بات اب ہمارے ہو چکے ہیں، جیسے کہتے ہیں نا اب مہارا ہو چکا ہے، ایسی ماحول بن چکا ہے اب. تو اس ماحول میں کوئی نئے کیریکٹرز آ جائیں گے جن سے خطرہ بھی ہو؟ نئے کریکٹر نہیں آتے ہیں.